محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے جب خلق کے معیار بنائے اللہ نے جب خلق کے معیار بنائے جو ظرف کشادہ کے وہ سردار بنائے جو ظرف کشادہ کے وہ سردار بنائے سرداروں میں کچھ صاحب انوار بنائے انوار تراشے تو آزادار بنائے اب جو میرے مولا کا آزادار نہیں ہے اب جو میرے مولا کا آزادار نہیں ہے خود سے ذرا سوچے کہ وہ بیکار نہیں ہے ہیدی کے مددگار سرور کے آزادار ہیدی کے مددگار سرور کے آزادار تخلیق کی ترکیب میں ہے چار عناصر تخلیق کی ترکیب میں ہے چار عناصر سب ہے میرے مولا کے آزادار عناصر اس واسطے ہیں صاحب اسرار عناصر خود کرتے ہیں اس بات کا اقرار عناصر نہ آگ نہ پانی سے نہ مٹی نہ ہوا سے نہ آگ نہ پانی سے نہ مٹی نہ ہوا سے ہم خلق ہوئے فاطمہ زہرا کی دعا سے مہدی کے مددگار سرور کے آزادار اس ظرف کامل ہے آزادار کا سینہ نہ بغض نہ الہام نہ اوہام نہ کینہ ہے کرب و بلا کا یہاں آباد مدینہ ہے کرب و بلا کا یہاں آباد مدینہ دشوار ہے اس شہر میں اغیار کا جینا سینے پہ جو ماتم کی یہ تحریر چلی ہے سینے پہ جو ماتم کی یہ تحریر چلی ہے سینے میں ہے دل دل میں حسین ابن علی ہے سینوں میں ماتم کے بناتے ہیں مسلے ہوتی ہے اذانے تو سجاتے ہیں مسلے ماتم کے جلوسوں میں بچاتے ہیں مسلے خود اپنی زبان سے یہ بتاتے ہیں مسلے شبیر سجدوں میں بھی شبیر کو روتا ہے نمازی سجدوں میں بھی شبیر کو روتا ہے نمازی شبیر کا ہر ماتم ہوتا ہے نمازی ہیدی کے مددگار سرور کے آزادار اٹھتا ہے جو ماتم کو آزادار کا پنجا اٹھتا ہے جو ماتم کو آزادار کا پنجا